السلام علیکم، میرا نام ہے وردہ وارث اور آج ہم بنا رہے ہیں تہ والی بریانی۔ ایک کے جی رائس ہیں اور ایک کے جی چکن ہیں۔ آئے تیار کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک کپ آئل لے لیں گے ہم لوگ، اس کے اندر ہم نے چار درمیانے پیاز ڈال دیے۔ اس کو اچھی طرح سے فرائی کریں گے، جب یہ ریڈ ہو جائیں گے میڈیم ریڈ تب اس کے اندر ہم لوگ دو چمچ ادرک لہسن کا پیسٹ شامل کر دیں گے۔ اب وہ جو چکن تھا ایک کے جی میں نے اس کے اندر ڈال دیا ہے، اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ چکن کو ہم نے اتنا بھوننا ہے کہ اس کا رنگ تبدیل ہو جائے، پنک ہو جائے، اور یاد رہے یہ گریوی جو ہے وہ ایک کلو چاول کے لیے لحاظ سے ہے۔ اب ہم نے اس کے اندر 7 سے 8 ٹماٹر شامل کر لیں گے، اچھی طرح سے اس کو مکس کریں گے۔ بھنائی بہت ضروری ہے اور بھنائی لازمی کرنی ہے زیادہ سے زیادہ۔ اب اس کو 5 منٹ کے لیے ڈھک کے رکھ دیں گے تاکہ جو گوشت ہے اور ٹماٹر وہ گل جائیں۔ اب یہاں پہ ہم نے ڈھکن ہٹا لیا، اس کو پھر اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ میں شان بمبئی بریانی مسالہ یوز کر رہی ہوں، دیکھیں آپ کے سامنے ہے۔ ایک پیکٹ شان بریانی مسالہ ڈال دیں گے اور اپنے مسالے بھی ایڈ کر لیں گے۔ 3 چمچ میں نے اس میں نمک ڈال دیے ہیں، 1 چمچ لال مرچ پاؤڈر ڈالا ہے، 1 چمچ ہاف چمچ ہلدی ڈالی ہے اور ہاف چمچ جو ہے وہ سوکھا دھنیا کا پاؤڈر ڈالا ہے۔ آپ اچھی طرح سے اس کو مکس کر لیں گے۔ اتنا ہم لوگوں نے اس کی بھنائی کرنی ہے کہ اچھی طرح سے مسالے بھی مکس ہو جائیں اور جو ٹماٹر وغیرہ ہے وہ گل جائیں۔ اب ہم نے اس کو 5 منٹ کے لیے پھر ڈھک دینا ہے تاکہ جو چکن میں اگر کوئی کسر رہ گئی ہو تو وہ بھی پوری ہو جائے۔ یہ ہماری گریوی دیکھیں ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہے۔ اب اس کے اندر ہم 11 ہری مرچیں ایڈ کریں گے، چھوٹی تھی تو اس لیے میں نے 11 کر لی ہے۔ اچھی طرح سے اس کی بھنائی کریں گے۔ اگر آپ کی ہری مرچیں موٹی یا لمبی ہیں تو آپ 8-9 بھی ڈال سکتے ہیں۔ اب اس کے اندر ہم 1/2 کپ دہی شامل کر لیں گے، دہی کو بھی اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اتنی بھنائی کرنی ہے کہ آئل اوپر آ جائے۔ اب اس کے اندر میں 7 آلو بخارے اور 3 املی ایڈ کر رہی ہوں، یہ میں نے اس کو ایڈ کر دیا اور اب ہماری گریوی جو ہے وہ تیار ہے۔ اب ہم چلتے ہیں چاولوں کی طرف۔ 4 چمچ میں نے پانی میں نمک ڈال دیا تھا، اس میں میں چاول بوائل کروں گی۔ یہ جب گرم ہو جائے گا پانی تب اس کے اندر میں نے 1 کے جی جو رائس ہیں وہ ڈال دی۔ سیلا چاول ہیں میرے پاس، ہم ان چاولوں کو صرف 9 منٹ تک ہی پکائیں گے کیونکہ پھر یہ بہت نرم ہو جائیں گے۔ چلتے ہیں تہ لگانے کی طرف۔ لیئرس جو کہ میں نے پہلے تھوڑے سے چاول اس لیے رکھے ہیں اور پھر سالن ڈالا ہے تاکہ سالن جو ہے وہ نیچے لگ جاتا ہے، جل جاتا ہے، اس وجہ سے تھوڑے سے چاول ڈالیں گے، پھر سالن ڈالیں گے، پھر چاول کی لیئر لگائیں گے، پھر سالن کی لیئر لگائیں گے، پھر چاول کی لیئر لگائیں گے۔ اسی طرح سے لیئرس لگائیں گے ہم، اور پھر اینڈ پہ ہم نے گارنشنگ کر لینی ہے۔ پودینہ ڈالا ہے میں نے اس کے اندر اور میں اورنج لکوڈ فوڈ کلر ڈال دوں گی، اور آپ لوگ جس مرضی چاہے چیز کی اور گارنشنگ کر سکتے ہیں۔ اس کو میں نے 15 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دیا اور یہ ہماری بریانی تیار ہے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو ضرور لائک کریں اور کائنڈلی سبسکرائب کریں میرے چینل کو، اور ایک دفعہ یہ بریانی ضرور ٹرائی کریں۔ اللہ حافظ۔